میرے خواجہ جی کہنا ہے تم ہلا دو جو لب غریب نواز تم ہلا دو جو لب غریب نواز ہم بھی جائیں عرب غریب نواز تم ہلا دو کہنا ہے کہ تم ہلا دو جو لب تم ہلا دو جو لب غریب نواز کیونکہ آپ عطائے رسول ہیں تم ہلا دو جو لب صرف اشارہ کافی ہے خواجہ کا تم ہلا دو جو لب غریب نواز ہم بھی جائیں عرب غریب نواز بھر دیا یوں مجھے خبر نہ ہوئی میرا دستِ طلب غریب نواز بھر دیا یوں مجھے خبر نہ ہوئی میرا دستِ طلب غریب نواز بھر دیا یوں مجھے خبر نہ ہوئی میرا دستِ طلب غریب نواز یا غریب نواز یہ چار مصرے آپ تمام عاشقان خواجہ کی نظر رکھتا ہوں کہنا ہے کیا جب خواجہ بلائیں گے قرص کے موقع پر مجھے یاد آ جائے جن کے نصیب میں حاضری ہوگی وہی جائیں گے جب خواجہ بلائیں گے اجمیر کی بستی میں جب خواجہ بلائیں گے چچا اجمیر کی بستی میں ہم بیٹھ کے جائیں گے ایمان کی کشتی میں جب خواجہ بلائیں گے اجمیر کی بستی جب خواجہ بلائیں گے اجمیر کی بستی میں ہم بیٹھ کے جائیں گے ایمان کی کشتی میں دنیا کو ہلا دیں گے دیوانہ بنا دیں گے جب خواجہ کے دیوانے آ جائیں گے مستی میں جب خواجہ کے دیوانے جگر میں درد ہے اور چشم تر غریب نواز جگر میں درد ہے اور چشم تر غریب نواز ہمارے حال پہ بھی ایک نظر غریب نواز میں پلسی رات سے گزروں تو اس طرح جانے کوئی کیا ہے خواجہ کا آستانہ اے مومنوں کیا جانے کوئی کیا ہے خواجہ کا آستانہ ہر دل کا مدعا ہے خواجہ کا آستانہ ہر دل کا مدعا ہے
محفل میں موجود ہے سبحان اللہ کیا بات ہے دور دور تک سبھی نے ہاتھ اٹھائے سبھی کا شکریہ اور خاص طریقے سے ہماری کمیٹی کے لوگوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں بڑے اچھے لوگوں سے میری ملاقات کرائی آپ لوگوں نے اور پہلی بار آپ کے یہاں پر مجھے حاضری دینے کا موقع نصیب ہوا بہت بہت شکریہ چار مصرے دیکھیں صاحب میں عرض یہ کر رہا ہوں کیا جانے کوئی کیا ہے دل کا مدعا ہے خواجہ کا آستانہ سہرے چڑھے ہوئے ہیں مولا کی رحمتوں کے دولہا بنا ہوا ہے خواجہ کا آستانہ دیکھئے میرے کچھ بڑے عزیز دوست آئے ہوئے ہیں اور انہوں نے منقبت غریب نواز کی سننے کی خواہش کی ہے میں پیش کر رہا ہوں دیکھئے اور اسے غریب نواز کے موقع پر میں یہ مطلع اور کچھ گنائیں آپ تک پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کریں صاحب کیسے تو دل سے میرے دنیا کی اے خواجہ کے دیوانوں اے خواجہ کے جانوں دل سے میرے دنیا کی حسرتیں نکل گئیں I'm
لطائف جہاں مجھے देखिए जो पीछे
हमारे कुछ दोस्त हमारे भाई खड़े हैं, मेहरबानी करके थोड़ा सा इधर आ जाए, क्योंकि जो आपके पीछे बैठे हैं उनको ना दिख रहा है और ना वो ठीक से हम लोगों को सुन पा रहे हैं, इसलिए आप बढ़ते बढ़ते इतना आगे ना आए कि उन लोगों को डिस्टर्ब हो। सुनते रहिए प्यार से, क्या बात है, देखिए इतने लोग माशाल्लाह सभी प्यार से सुन रहे हैं, आप भी प्यार से सुनिए। Thank you.